آخرت کے معاملے میں دیکھی جائے گی، بولنا تو بہت خوفناک ہے، خوفناک ہے، خوفناک ہے۔ جیسے کہ عذاب قبر کا انکار کرے گا تب تو گمراہ ہے، اور قبر میں آگ لگے گی، دیکھی جائے گی۔ اللہ کے عذاب کو ہلکا جاننا یہ تو ہے کفر، اگر ہلکا جان کر کہہ رہا ہے دیکھی جائے گی، معاذ اللہ، یہ مطلب خطرناک باتیں ہیں۔ اور یہ ہر معاملے میں لوگ کہتے ہیں واقعی دیکھی جائے گی قیامت کے روز، جو سب کے ساتھ ہوگا اپنے ساتھ ہوگا، معاذ اللہ۔ اس طرح کے کہنے والے بھی اس معاشرے میں ملیں گے۔ اللہ تعالیٰ سچی توبہ نصیب کرے، ایمان ہمارا سلامت رکھے۔ ایسا نہ کہا کریں، ایک تو ہے نا کہ نماز نہ پڑھنا یہ خود کبیرہ گناہ، دوسرا اس میں بے باکی والی باتیں دیکھی جائے گی، یہ تو خطرناک ایمان لے سکتی ہیں۔